السلام عليكم استغفر الله ربي واتوب اليه استغفر الله ربي واتوب اليه استغفر الله ربي واتوب اليه اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن جلت عظمته والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر الألم الظاهر المنصور المؤيد الرسول المصدد سيدنا ونبينا بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياص المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين التراب مقدمه فدا عجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على عدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله ألا وإن الدنيا قد أدبرت وعاضنت ببدا وأن الآخرة أقبلت وأشرفت بإطلاع ألا وإن اليوم المزمار وغدا السباق الصبغة الجنة والغاية النار أفلا طائب من خطيته قبل منيته العامل لنفسه قبل يوم الوسر عزیزان گرامی اہل بیت علیہ السلام جو آنے والے دن میں ان کی ولادتوں کی تاریخیں ہیں اور خوشیوں کی تاریخیں ہیں تو دیکھیں خداوند عالم نے اہل بیت کے چاہنے والوں کے درجات کی عطا کی ہیں جناب شیخ صدوق علیہ رحمۃ و رضوان اس بزرگ مرتبہ شخصیت کا نام ہے جو امام عصر حضرت حجت ابن الحسن عسکری صلوات اللہ سلام علیہ کی دعاؤں سے پیدا ہوئے اور زندگی کے مختلف مرحلوں میں امام عصر السلام کی عنایتیں ان کے شامل حال رہی ہیں. علماء میں، بزرگان میں، محدثین میں جناب شیخ صدوق علیہ رحمہ کا درجہ بہت ہی بلند ہے. یہ حضرات اپنے علم کی بنا پر، اپنے تقوی کی بنا پر، اہل بیت علیہ السلام کے حقوق کے دفاع کی بنا کے اوپر بہت ہی زیادہ مورد احترام اور مورد عزت ہے. یہ حضرات کبھی بھی جذبات میں بات نہیں کرتے. جناب شیخ صدوق علیہ رحمہ نے جو امامت کا دفاع کیا ہے اور خود امام علیہ السلام کے کہنے سے کتاب لکھی ہے غیبت کے اوپر،
تو یہ سب بڑے کارنامے کیے. من جملہ جو کتابیں جناب شیخ صدوق علیہ الرحمٰن نے لکھی ہیں ان کتابوں میں کتاب فضائل الشیعہ بھی ہے. یہ جناب شیخ صدوق علیہ الرحمٰن کی معتبر کتابوں میں شمار کی جاتی ہے, اور ان کتابوں میں وہ جو روایتیں لکھتے ہیں یہ روایتیں ہم لوگ اتنا سے نہیں نکلے, کہیں سے سن لی آدھی, کہیں سے سن لی تیہی اور آدھی تیہی یہاں سے ملا کے. یہ وہ لوگ ہیں جو روایتوں پر نظر رکھتے ہیں, روایتوں کو پرکھتے ہیں, ان پر ایمان رکھتے ہیں, اور ان روایتوں کو لکھنے کی کوشش کرتے ہیں جو ان کے اور خدا کے درمیان حجت قرار پا سکے. یعنی حضرات بات نقل کرنے میں ہر بات کو نقل نہیں کرتے, یہ باتوں کو پرکھتے ہیں, سمجھتے ہیں, اور پھر جب معتبر جانتے تو نقل کرتے ہیں. ہمارے کیا مسئلہ نہیں کہ جو سمجھ میں آیا منہ میں آیا کہہ دیا, بعد میں دیکھیں گے کیا ہونے والا ہے. یہ بزرگان ان لوگوں میں سے ہیں. ان کی کتاب ہے فضائل الشیعہ. اس فضائل الشیعہ میں سب سے پہلی حدیث ان کی یہ حدیث ہے. یہ حدیث سب سے پہلے دن کو انہوں نے نقل کیا ہے کہ مجھ سے میرے والد بزرگوار نے نقل کیا ہے. پرانے زمانے میں ایک طریقہ یہ تھا کہ جب بھی کوئی بات نقل کی جاتی تھی تو حوالے کے ساتھ نقل کی جاتی تھی, مجھ سے فلاں نے, فلاں نے فلاں سے, فلاں سے فلاں نے, فلاں نے, تاکہ بات کا سلسلہ بھی معتبر رہے اور روایت بھی اپنی یہاں پر معتبر قرار پائے. اور جب لوگ بات نقل کرتے تھے تو ایک ایک لفظ کا خیال رکھتے تھے کہ بے کہاں ہے یا بے نہیں کہا ہے, بے کہا ہے یا من کہاں ہے, اس میں الف لگایا یا الف نہیں لگایا. ان سب چھوٹی چھوٹی باتوں کا بھی بات نقل کرنے میں وہ خیال رکھتے تھے, اپنی طرف سے چھوٹی سی بات کو رائی کو پہاڑ بنا کر کے پیش نہیں کرتے تھے. جناب شیخ فرماتے ہیں کہ مجھ سے میرے والد بزرگوار نے نقل کیا. وہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے عبداللہ بن حسین المؤدب نے نقل کیا. ان سے کہتے ہیں کہ مجھ سے احمد بن علی الاصفہانی نے نقل کیا. وہ کہتے ہیں مجھ سے محمد ابن اسلم طوسی نے نقل کیا. کہا ہم سے ابو رجا نے نقل کیا. ابو رجا نے نافع سے, اور نافع نے ابن عمر سے خلیفہ دوم کے بیٹے سے روایت نقل کی. قال سألنا نبی, کہتے ہیں ہم نے پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں دریافت کیا. فغضب النبی, یعنی ہمارے سوال سے پیغمبر کا چہرہ بگڑ کے تم کیا پوچھ رہے ہو, کس کے بارے میں پوچھا, علی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, آپ علی کے بارے میں کیا کہتے ہیں. کہتے ہمارے سوال پر پیغمبر کے چہرے کا رنگ بدل گیا. ثم قال, فرمایا ما بال اقوام یسخرون, ان کو کیا اس قوم کی کیا حیثیت ہے جو اس علی کے بارے میں سوال کر رہی ہیں کہ جس کو اللہ سے وہی منزلت حاصل ہے جو مجھے منزلت حاصل ہے. تم علی کے بارے میں پوچھ رہے ہو, نگاہ پروردگار میں علی کی وہی عزت ہے جو میری عزت ہے. اللہ ومن احب علی احبنی, دیکھو جو علی سے محبت کرے گا اس سے محبت کی, اور جو مجھ سے محبت کرے گا اللہ اس سے راضی ہوگا, اور جس سے اللہ راضی ہوگا اللہ اس کی جنت کی ضمانت لے گا. یعنی جو علی سے محبت کر رہا ہے اللہ نے اس کی جنت کی ضمانت لی ہے. فرمایا اللہ ومن احب علی, یہ روایت پڑھ رہا ہوں, اگر کسی کی اس روایت پر اعتراض ہے تو جا کے شیخ صدوق پر اعتراض کریں گے, اور ان لوگوں پر اعتراض کریں جن روایت نقل کی ہے, اور اگر جرت بڑھ جائے تو رسول اللہ سے جا کے پوچھ لیجیے گا. روایت میرے گھر کی نہیں ہے, جناب شیخ صدوق سے پوچھے
اور اگر اور جرأت بڑھے تو پھر دیکھیں رسول اللہ کیا جواب دیتے ہیں. فرمات اللہ ومن حب علی، جو علی سے محبت کرے گا، لا یخرج من الدنیا، دنیا سے اس وقت تک جائے گا نہیں جب تک کوثر کا پانی پی نہیں لے گا. نصر جنت کا پانی، کوثر کا پانی پیے گا جب تک توبہ کے درخت کا پھل نہیں کھا لے گا، اور جب تک جنت اپنی جگہ دیکھ نہیں لے گا اس وقت علی کا چاہنے والا دنیا سے جائے گا نہیں. یہ سب آپ کے لیے بشارت ہے کہ ہمارے پاس جو سرمایہ، یہی محبت اہل بیت کا سرمایہ ہے. یہ سرمایہ جو ہمارے والدین نے، خاص کر ہماری ماں نے ہماری تربیت کر کے، اور ہمارے علماء نے، ذاکرین نے، یہ جو اہل بیت کی محبت کا سرمایہ دیا ہے، خدا ان سب کو سلامت رکھے، ان سب کی حفاظت کرے. اور اگر وہ دنیا سے جا چکے ہیں تو ان سب کو ائمہ معصومین کے ساتھ محشور فرمائے، اور جنت میں بڑی بڑی جگہ ان کو عنایت فرمائے. فَعَلَى وَمَنْ أَحَبَّ عَلِيًّا، پیغمبر نے تقریباً 16-17 چیزیں بیان کی ہیں. وَمَنْ أَحَبَّ عَلِيًّا، جو علی سے محبت کرے گا اللہ اس کی نمازیں قبول کرے گا، روزے قبول کرے گا، عبادتیں قبول کرے گا، اور اس کی دعائیں مستجاب ہوں گی. یعنی جو علی سے محبت کے بغیر نمازیں پڑھ رہے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو ایسے بینک میں حساب ڈال لیں جہاں ان کا کھاتہ ہی نہیں ہے. یہ ایسے بینک میں اماؤنٹ ڈال لیں، بلکہ میں اماؤنٹ ڈالنے کی بات کیا ہوں بھائی، وہی کرنسی بینک میں قبول ہوتی ہے جو ویلڈ ہوتی ہے. ڈی ویلو کرنسی بینک قبول نہیں کرتا. تو علی کی ولایت کے بغیر جب نماز صحیح نہیں ہوگی تو ثواب کے بینک میں جمع کہاں سے ہوگی؟ پہلے علی اور اولاد علی کی محبت رکھ کے اپنی نماز کو صحیح ہونے کے لائق بناؤ، تب ثواب کی توقع رکھو. اللہ ومن احب علی، فرماتے ہیں جو علی کی محبت کرے گا ملائکہ اس کے لیے استغفار کرتے ہیں، جنت کے آٹھوں دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے تم جس دروازے سے جاؤ بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلے جاؤ. الا ومن احب علی، دیکھو جو علی سے محبت کرے گا خدا بند عالم اس کا نام اعمال اس کے دہنے ہاتھ میں دے گا. آپ سورہ واقعہ پڑھتے ہیں، میدان قیامت پہ لوگ آئیں گے، کچھ اصحاب شمال ہوں گے، کچھ اصحاب یمین ہوں گے. جو اصحاب یمین دہنے ہاتھ والے ہوں گے وہ سیدھے سیدھے چلے جائیں گے چھوٹے موٹے حساب کے ساتھ، اور جو اصحاب شمال ہوں گے پکڑے جائیں گے. تو جو علی کی محبت رکھ کے جائے گا اس کا نام اعمال دہنے ہاتھ میں. یہ نہیں ہوگا کہ اس نے بائیں ہاتھ میں دیا اور ہم پلٹ کر پیچھے سے دائیں ہاتھ میں لے آئے. یہ چینجز وہاں نہیں ہوں گے. اما ہوا کرے بائیں ہاتھ میں دینا کہ ادھر فرشتوں کی نظر جھپکے کہ ہم بائیں دائیں ہاتھ میں کر لیں گے. نہیں، دائنا ہاتھ اس عمل کو قبول ہی نہیں کرے گا جس میں محبت علی نہیں ہوگی. کہتے جس کے جو علی سے محبت کرے گا خدا اس کے دہنے ہاتھ میں اعمال کا اعمال نامہ دے گا. اللہ اکبر. اور جب حساب کرے گا تو ایسے حساب کرے گا جیسے انبیاء کا حساب، یعنی میدان قیامت میں علی کے چاہنے والوں کو وی آئی پی ٹریٹمنٹ ملے گا. جس طرح سے انبیاء کا سواگت ہوتا ہے، انبیاء کا استقبال ہوتا ہے، ویلکم ہوتا ہے، استاد علی کے چاہنے والوں کا ویلکم ہوگا. دعا کیجئے، ہر نماز کے بعد آپ رزق کی دعا کرتے ہیں، صحت کی دعا کرتے ہیں، روزی کی دعا کرتے ہیں، اولاد کی دعا کرتے ہیں، ساری دعائیں کرتے ہیں، کبھی اللہ کی بارگاہ دعا یہ بھی کہ پروردگار علی کی محبت بڑھا دے. کتنے لوگ آپ سے پوچھتے ہیں مولانا کوئی رزق بڑھنے کی دعا ہے؟
مولانا بتائی وہ کاروبار ٹھپ ہو گیا ہے، کچھ اس کے چلنے کی کوئی دعا ہے؟ آج کل زیادہ پیسے کم آ رہے ہیں، کوئی تعویذ ہے؟ تو سب پوچھتے ہیں تعویذ ہے، دعا ہے. کتنے لوگوں نے پوچھا مولوی صاحب آج کل نماز پڑھنے میں دل نہیں لگ رہا ہے، زیادہ بتا دی علی کی محبت بڑھنے کی کون سی دعا ہے؟ ذرا یہ بتا دی اہل بیت کی محبت بڑھنے کی دعا کیا ہے؟ ہم اس رزق میں اضافہ چاہ رہے ہیں جو چھوڑ کے جائیں گے، اور اس رزق میں نہیں اضافہ چاہ رہے ہیں جو لے کے جائیں گے. دنیا کی ساری دولت چھوڑ کے جائیں گے، علی اور آل علی کی محبت لے کے جائیں گے. فرماتے ہیں علی من حب علی، جو علی کو چاہے گا خدا بند عالم اس کے لیے موت کے وقت کو، سکرات کو آسان کر دے گا. اس کی جان ایسے نکلے گی جیسے پھول سے خوشبو نکلتی ہے، چلا جائے گا. وجال قبر ہو، اور اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں ایک باغ قرار دے گا. ومن احب علی، جو علی سے محبت کرے گا. اب یہ جملہ ذرا وہ لوگ سوچیں جو ذرا فیملی پرابلم میں ہے، شکایت کرتے ہیں ہماری بیوی خیال نہیں رکھتی، ہمارا شوہر خیال نہیں رکھتا، جھگڑے کرتے پوچھے کرتے. کہتے ہیں جو علی سے محبت کرے گا خدا بند عالم اس کی ایک ایک رگ کے بدلے میں جنت میں حور عطا کرے گا. تو آپ جنت کی حوروں کے لیے ذرا دنیا والوں کو برداشت کر لیجئے. یہ چند دن کا مسئلہ ہے، اور جنت میں جو ملیں گی وہ ہمیشہ کا مسئلہ ہے. تو ہمیشہ کی نعمتوں کے لیے چند دن کو ذرا گزار لیجیے قاعدے سے. کیا کہتے ہیں، جب آپ کو انجیکشن لگتا ہے نا تو تکلیف ہوتی نہیں ہوتی؟ کہہ رہے دو منٹ کی تکلیف برداشت کر لیجیے، پھر جب دوا اثر کرے گی تو درد چلا جائے گا. کہ تو من حب علی، جو علی کو چاہے گا. یہ مسئلہ شوہر کے ساتھ بھی ایسا نہیں ہے کہ زوجہ ملے گی. اگر آپ کو حوریں ملیں گی تو اچھی عورتوں کو وہاں پر اچھے غلمان بھی ملیں گے. ایسا نہیں کہ آپ مطمئن رہیں کہ ہم ہی ان کے حق میں آنے والے ہیں. وہ ان کو چوائس دی جائے گی، ان کے ساتھ جو ان کے ساتھ کون جائے، زندگی بھر تو ستاتے رہے بھیا بس ہو گیا. تو یہ قیامت میں دونوں کو چانس ملے گا، آپ کو بھی اور ان کو بھی. ومن حب علی، جو علی کو چاہے گا اللہ اس کی ایک ایک رت کے بدلے میں حوریں دے گا. وشفع فی ثمانین من اہل بیتی، اور اس کے خاندان کے 80 آدمیوں کے بارے میں اس کی شفاعت قبول کی جائے گی. شفاعت قبول کرنے کا مطلب ہے یعنی یہ 80 آدمی وہ ہیں جو اپنے گناہوں کی بنا پر جہنم میں جانے کے مستحق ہیں، ان کا کوئی راستہ نہیں. یہ آدمی شفاعت کرے گا، سفارش کرے گا، ان کی سفارش سے یہ آدمی جنت میں جائے گا. وَبِكُلِّ شَعْرٍ فِي بَدَنِي، اور اس کے بدل میں جتنے بال ہوں گے، ایک ایک بال کے بدلے میں اللہ حورے دے گا، اور جنت میں بڑے بڑے مکانات نہیں شہر دے گا. کیوں؟ جب اللہ جنت میں بڑے بڑے مکان دے گا تو ہر مکان میں آپ کے آرام کا انتظام ہوگا. اگر 80 کمرے ہوں گے تو 80 طرح کی آپ کو حوریں دی جائیں گی، اور وہاں ویسی رہنے کے انتظام ہوگا. نہ آپ کو خرچے کا مسئلہ ہے، نہ پانی کا خرچہ ہے، نہ راشن لانا، نہ پانی لانا، کچھ نہیں. اللہ آپ کو سب کچھ دے گا، لیکن کس کو؟ جو علی کو چاہے گا. جس کی رگ رگ میں علی کی محبت ہوگی اللہ اس کے رگ رگ کو نعمتیں دے گا. جس کا رویا رویا علی علی کہے گا اس کا رویا رویا جنت سے متاثر ہوگا. اللہ ومن حب علی، یاد رکھو جو علی سے محبت کرے گا خدا بند عالم اس کی روح قبض کرنے کے لیے ملک الموت کو ایسے بھیجے گا جیسے انبیاء کے پاس بھیجتا ہے. ودفع اللہ عنہم حول منکر و نکیر، اور یہ منکر نکیر جو قیامت قبر میں سوال کے لیے آتے ہیں اللہ ان کو منکر و نکیر نہیں بلکہ مبشر و بشیر بنا کے بھیجے گا.
ایسے فرشتے بنا کے بھیجے گا جن سے دیکھ کے دل خوش ہو جائے. وَبَيَّدَ وَجْهَهُ, اس کے چہرے کو نورانی کرے گا. اس کے بعد کا جملہ سنے, اور علی کا چاہنے والا میدان قیامت میں جناب حمزہ کے ساتھ محشور کیا جائے گا. پیغمبر کے چچا جناب حمزہ سید و شہداء کے ساتھ. وَمَنْ أَحَبَّ عَلِيًّا, جو علی کو چاہے گا خدا اس کے دل میں حکمت ڈال دے گا, اور اس کی زبان سے صحیح باتیں نکلیں گی, اور خدا اس کے لیے رحمت کے دروازوں کو کھول دے گا. اللہ وَمَنْ أَحَبَّ عَلِيًّا, جو علی کو چاہے گا آسمان و زمین میں کہا چاہے گا یہ اللہ کا آدمی, اسیر اللہ, یہ اللہ کا بندہ ہے. آسمان والے کہیں کون آ رہا ہے, کہ اللہ کا بندہ, اللہ کا غلام, اللہ کا آدمی آ رہا ہے. تو جہاں اللہ کا آدمی دیا جائے, مجال ہے کسی کے جو اس کو چھو سکے اس کو. وَمَنْ أَحَبَّ عَلِيًّا, جو علی کو چاہے گا مل فرشتہ آسمان کے نیچے سے اس کا نام لے کے آواز دے گا, اے اللہ کے بندے, خدا نے تمہارے ساری گناہیں بخش دی ہیں, اب پھر سے نیا عمل شروع کرو. وَمَنْ أَحَبَّ عَلِيًّا, جو علی کو چاہے گا قیامت کے دن اس طرح سے آئے گا جیسے اس کا چہرہ ہوگا جیسے چودھویں کا چاند. جو علی کو چاہے گا خدا بند عالم اس کے سر پر بادشاہوں جیسا تاج رکھے گا, عزت کے کپڑے پہنائے گا. جو علی کو چاہے گا وہ پل صراط سے ایسا گزرے گا جیسے بجلی چمکتی ہے. کچھ لوگ ہیں جو پل صراط پر چلے جا رہے ہیں, گر رہے ہیں, پڑ رہے ہیں. پل صراط کوئی معمولی کام تھوڑی ہے. وینشر ولم, جائے گا اور اس کا حساب کتاب کھولا نہیں جائے گا, اس کے لیے ترازو نہیں نصب کی جائے گی, بلکہ اس سے کہا جائے گا ادخل الجنت بغیر حساب, تم جنت میں بغیر حساب کتاب کے چلے جاؤ. وَمَنْ أَحَبَّ عَلِيًّا, جو علی کو چاہے گا ملائکہ اس سے مصافحہ کریں گے, انبیاء اس کی زیارت کو آئیں گے, خدا اس کی ہر حاجت کو پورا کرے گا. وَمَنْ أَحَبَّ آلِ مُحَمَّدٍ, جو آلِ محمد کو چاہے گا وہ میدان قیامت کے حساب سے, میزان سے اور صراط سے محفوظ رہے گا. اور پیغمبر فرماتے ہیں یاد رکھو, جو آلِ محمد کی محبت میں مر جائے میں انبیاء کے ساتھ اس کو جنت میں داخل ہونے کی ضمانت لیتا ہوں. پیغمبر فرماتے ہیں اگر آل محبت کی محبت میں مر گئے تو میں ضمانت لیتا ہوں میں تم کو انبیاء کے ساتھ جنت میں داخل کروں گا. جب اتنا بڑا مسئلہ ہے تو میں آپ سے بڑے ادب سے چھوٹی سی بات پوچھوں, کہ اتنے بڑے فضائل رکھنے کے بعد, اتنے بڑے مناقب کے بعد, کیا حضرت شیطان ہم کو چھوڑ دیں گے؟ یا قدم قدم پر ہمارے پیچھے لگیں گے کہ دولت اس کو دے دو, دنیا اس کو دولت دے دو, اقتدار اس کو دے دو. کوشش کرو علی کی محبت ذرا سا اس کے دل سے کم کرا دو. شیطان چھوڑے گا ہم کو؟ جب کسی گھر میں چور آتا ہے تو وہ پتھر لے کے جاتا ہے یا ہیرا, لکڑی لے کے جاتا ہے یا سونا, کیا لے کے جائے گا وہ؟ آپ نے دیکھا ہے کوئی چور کسی گھر میں گیا ہو اور ہیرے رکھے ہوں, پتھر رکھے ہوں, اینٹیں رکھے ہوں, اس نے ہیرے چھوڑ دیے, سونا چھوڑ دیا, جواہرات چھوڑ دیے, چار پانچ پتھر لے کے چلا گیا, کوئی کرتا ہے ایسا کبھی؟ جب لے کے جائے گا تو کیا لے کے جائے گا؟ ہیرا لے کے جائے گا. تو اب بتائیے ہمارے دل میں سب سے بڑا سرمایہ کیا ہے؟ سب سے بڑی دولت ہمارے دل میں کیا ہے نا؟ تو اب شیطان کس پر حملہ کرے گا؟ لہذا اس دولت کو بچا کے رکھیے.
اس کی حفاظت کیجئے، لوگوں کے چکروں میں مت پڑیے، سارے سودے کیجئے گا، علی کی محبت کا سودا مت کیجئے گا، اس محبت کو بڑھائیے گا، اس محبت میں اضافہ کیجئے گا۔ یہ محبت آدمی کو بے عملی کی دعوت نہیں دیتی، گناہ کی دعوت نہیں دیتی، لڑائی جھگڑے کی دعوت نہیں دیتی، علی کی محبت تقوی کی دعوت دیتی ہے، علی کی محبت اخلاق کی دعوت دیتی ہے، علی کی محبت بہترین عادتوں کی دعوت دیتی ہے۔ علی کی محبت لڑائی کا نام نہیں، علی کی محبت محبت کا نام ہے، علی کی محبت گناہ کا نام نہیں، علی کی محبت تقوی کا نام ہے۔ اگر ہمارے دل میں اتنا بڑا ہیرا موجود ہے تو کیا یہ ہمارے لیے مناسب ہم اس ہیرے کو گناہوں سے آلودہ کریں، خطاؤں سے کم کریں، یا خدا کے اس دیے ہیرے کو تقوی سے، پرہیزگاری سے، عبادت سے، نماز شب سے، قرآن پڑھنے سے، بھائیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے سے اس کو اور زیادہ روشن سے روشن تر اور چمکدار سے چمکدار تر کریں؟ علی کی محبت گناہ کی دعوت نہیں ہے۔ یہ سارے فضائل جو ہے پیغمبر نے بیان کی کس کے لیے؟ کہ میں اس لیے بیان کرتا کہ تم اپنی قدر سمجھو اور علی کی محبت کی حفاظت کرو۔ اس کیا فرماتے ہیں اس تمام چیزوں کے بعد، فرمایا یہ بھی سن لو، اور جو آل محبت کی دشمنی میں مر جائے گا وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سن سکتا۔ اس روایت کو نقل کرنے کے بعد کہتے ہیں، ابو رجا کا کہنا ہے کہ حماد بن زید کہتے ہیں اس حدیث پر فخر کرتے تھے اور کہتے ہیں اصلی چیز تو یہی ہے، جس طرح سے لوگ اپنی پراپرٹی پر فخر کرتے، راوی کہتا ہے میرے پاس یہ حدیث ہے جو میرے فخر کے لیے کافی ہے۔ خدا ہم سب کو علی کی محبت پر ثابت قدم رکھے اور روز بروز محبت میں اضافہ کرے، جیے تو اس محبت پر، مرے تو اس محبت پر، ہماری نسلیں پیدا ہوں تو اسی محبت پر۔ خدا اس دن کے لیے ہمیں زندہ نہ رکھنا جس دن ایک لمحے کے لیے بھی علی کی محبت میں کمی ہونے والی ہو، پر اس سے پہلے ہمیں دنیا سے اٹھا لینا اور ہمیں علی اور آل علی کے ساتھ محشور کرنا۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، حبیب الہ العالمین ابی القاسم محمد ولا آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین، سیم علی بقیۃ اللہ فی العالمین، واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد، اللهم صل على سيدنا مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب سيد الوصيين، اللهم صل على سيدنا مولاتنا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، اللهم صل على الحسن والحسين سيد شباب اهل الجنه وامامي المسلمين، اللهم صل على علي بن حسين زين العابدين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق ائمه المسلمين،
اللهم صل على موسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى رضا ومحمد بن علي التقي الجواد أئمة المسلمين اللهم صل على علي بن محمد الهادي النقي والحسن بن علي الزكي العسكري امام المسلمين اللهم صل على سيدنا ومولانا صاحب الهيبة العسكرية والغيبة الإلهية حجة ابن الحسن القائم المنتظر المهدي اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد پروردگار امام اس کے ظہور میں تعجیل فرما خرافت و بلا سے ہمارے امام کی حفاظت فرما ہر رنج و غم و علم کو ہمارے امام کے وجود سے دور فرما پروردگار ہماری تمام چھوٹی بڑی گناہوں کو مغفرت فرما وہ گناہیں جو محبت علی میں کمی کا سبب ہوتی ہے پروردگار سب سے پہلے ان کی مغفرت فرما پروردگار وہ تمام چیزیں جو علی کی محبت میں اضافے کا سبب ہیں ان سے زیادہ زیادہ ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیقات عنایت فرما پروردگار قلب مقدس امام زمان ہم سے راضی و خوشنود فرما اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد امام کی سلامتی کے لیے جوانوں کی کامیابی کے لیے جن لوگوں نے التماس دعا کہ ان کے تمام بیماروں کی شفا کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم امن یجیب المضطر اذا دعاه یکشف السوء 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 امن یجیب المضطر اذا دعاه یکشف السوء